बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सनम जावेद से मुतल्लिक़ तहरीरी हुक्मनामा जो जारी किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये लाहौर हाई कोर्ट का 9 मई से मुतल्लिक़ केसेस में बहुत बड़ा रिलीफ है। ये एक केस नहीं है, अदालत ने इसमें जो बार बार गिरफ्तारियाँ, जिस्मानी रिमांड, दहशतगर्दी अदालतों का कंडक्ट, पुलिस अफसरान का कंडक्ट और ब्यूरोक्रेसी का जो कंडक्ट है उसके ऊपर ऐसा तगड़ा फ़ैसला दिया है कि जिसके बाद अब वो डॉक्टर यास्मीन राशिद हूँ, वो उमर सरफराज चीमा हो, उनकी ज़मानतें मंजूर होंगी तो उनको गुजरांवाला के मुकदमे में, फैसलाबाद के मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं किया जा सकेगा। इतनी बड़ी जजमेंट आ गई है डिवीज़न बेंच ऑफ लाहौर हाई कोर्ट की, और मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट के बाद ये लाहौर हाई कोर्ट से बड़ा एक परेशानी का फ़ैसला है हुकूमत के लिए। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और लाहौर हाई कोर्ट ने बिजली के बिलों से मुतल्लिक़ बड़ा हुक्म जारी किया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आज इद्दत निकाह केस से मुतल्लिक़ अहम समाअत हुई और जो वकील हैं ख़ावर मानिका के, उन्होंने अपने दलाइल जारी रखे। ख़ावर मानिका के वकील ज़ैद अशरफ ने अपने दलाइल का आगाज़ करते हुए अदालत को बताया कि आला अदलिया के जजेस की तौहीन पर नोटिस हो जाता है तो मतहत अदालतों के जजेस की तौहीन पर नोटिस क्यों नहीं होता। वकील ख़ावर मानिका ने साबिक़ अमरीकी सदर बिल क्लिंटन का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान की जानिब से कौम से माफ़ी मांगी जाती तो शिकायत कुनिंदा ख़ावर मानिका भी मुआफ़ कर सकते हैं। इस अदालत ने देखना है कि शिकायत ताख़ीर से जानबूझकर दर्ज कराई गई या नहीं। कानून में कोई कतगन नहीं है कि शिकायत कितने अरसे बाद दर्ज कराई गई। वकील ने दरियाफ्त किया कि क्या विरासत का केस 100 साल बाद नहीं सुना जा सकता। उन्होंने कहा कि दूसरी तरफ से इद्दत के हवाले से बयान के वीडियो क्लिप पर दलाइल दिए गए। आज ये 1 जनवरी वाले निकाह को तस्लीम करते हैं, इससे पहले इस निकाह से इनकार करते हैं। ख़ावर मानिका का क्लिप चलाया गया कि वो बुशरा बीबी की बड़ी तारीफ़ें करता है। ख़ावर मानिका के वकील ने अदालत में ख़ावर मानिका के वीडियो बयान चलाने की इस्तदा कर दी, जिस पर ख़ावर मानिका के साथ उनके साहबजादे का वीडियो बयान अदालत के सामने चलाया गया। बाद वकील ने बताया कि इमरान खान और ख़ावर मानिका के बेटे ने 1 जनवरी के निकाह से इनकार किया था। ख़ावर मानिका के वकील ने बानी PTI का तरदीदी ऑफिशियल लेटर अदालत के सामने पेश किया। जज अफजल मजोका ने रिमार्क दिया कि ट्रायल कोर्ट में जब ख़ावर मानिका का बयान हुआ तब ये दस्तावेज़ात पेश की गई थी। वकील ज़ैद आसिफ ने कहा कि नहीं, उस वक्त नहीं पेश की गई। ट्रायल कोर्ट के सामने ख़ावर मानिका का बयान चलाया गया मगर उनके साहबजादे का बयान नहीं चलाया गया। जज ने मज़ीद कहा कि आपका गवाह तो कहता है कि मुझे दूसरे दिन ही शादी का पता लग गया था। आप लोग तलाक को तो मानते हैं ना। अब ये अदालत ने आज आप समझें कि ये केस ऐसे ख़त्म कर दिया। अदालत ने कहा कि आपका गवाह कहता है कि शादी के दूसरे रोज़ ही मुझे पता चल गया था कि शादी हुई है। साथ अदालत ने कहा कि आप तलाक को तो मानते हैं ना, कि तलाक दी है, वो भले आपने बाद में दी या पहले दी, तलाक को तो मानते हैं। आप दोनों फ़िक़्ह हनफिया के पैरोकार हैं, यानी इमरान खान भी और जो ख़ावर मानिका भी। तो उन्होंने कहा कि जो हनफी लॉ है, हनफी जो स्कूल ऑफ थॉट है, उसके मुताबिक 3 तलाक़ों के बाद रुजू का हक़ ख़त्म हो जाता है। तो जब फ़िक़्ह हनफिया में ये लिखा है कि आपने 3 तलाक़ें अगर एट अ टाइम दे दी या रिटन दे दी तो बस रुजू ख़त्म, आप रुजू नहीं कर सकते। तो जब आप शरई तौर पर हनफी हैं तो फिर आप बताएं कि आपका कैसे हक़ बनता है रुजू का, और आप ये कैसे केस दायर कर सकते हैं। इद्दत की हद तक तो कोई केस ही नहीं बनता। ये आज जज अफजल मजोका के फ़ैसला कुन रिमार्क्स थे। वकील ख़ावर मानिका ने कहा कि शिकायत में पता लगा कि इद्दत में निकाह किया गया। जज ने रिमार्क दिया कि फ़िक़्ह के नज़रियात को कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये फ़िक़्ह हनफिया से हैं और इसके मुताबिक तलाक हो गई है तो इद्दत का तो केस बनते ही नहीं है। वकील ख़ावर मानिका ने कहा कि इनके मुताबिक अगर शिकायत कुनिंदा ने किसी प्रेशर में शिकायत दर्ज करवाई है तो उनको साबित करना होगा मेरे ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज हुआ, उसके बाद ज़मानत हुई, मैं रिहा हो गया। साबित कैसे हुआ कि मैं दबाव में था। अब वो जो असल चीज़ थी, शरी जो मसला है और फ़िक़्ह हनफिया का जो असूल है, जो हमारा इस्लामिक लॉ है, जो हनफी स्कूल ऑफ थॉट है, तो उसके तरफ वो गए ही नहीं। अदालत ने कहा कि आप दोनों फ्रीकैन, फ़िक़्ह हनफिया से आपका तल्लुक़ है, आपका तो इद्दत का केस बनते ही नहीं है। वो फिर दूसरी तरफ चले गए। ट्रायल कोर्ट के दायरे इख्तियार पर भी एतराज़ की बात की। ख़ावर मानिका के वकील ने कहा कि ट्रायल कोर्ट के दौरान दिखाए गए वीडियो क्लिप के हवाले से दलाइल जारी देते हुए कहा कि अगर गवाह का बयान पुलिस की जानिब से रिकॉर्ड किया गया हो तो तब उसे पूछा जा सकता है कि ये वीडियो आपकी है। जज अफजल मजोका ने बताया कि गवाह के बयान के बाद जिरा के दौरान गवाह से ये नहीं पूछा जा सकता कि आपने ये कहा, क्या कहा है। बुशरा बीबी के वकील उस्मान रियाज गिल ने कहा कि जिरा के दौरान कोई दस्तावेज़ात प्रोड्यूस होती हैं तो उस पर गवाह से सवाल पूछा जा सकता है, और इन्होंने अदालती फ़ैसले का हवाला दिया। ख़ावर मानिका के वकील ने अदालत को बताया कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे दस्तावेज़ात को लीगल डॉक्यूमेंट्स का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता। वीडियो सबूत पेश करने के लिए फोरेंसिक कन्फ्रंट कराने समेत 21 पॉइंट ज़ेर गौर आते हैं। मैं इस केस में दूसरी शिकायत के काबिल समाअत होने पर दलाइल दूंगा, और जो ट्रायल है वो 24 दिन में मुकम्मल हुआ। वकील PTI ने दरियाफ्त किया कि एक सवाल है, क्या जल्दी ट्रायल रात के वक्त भी हो सकता है।
وکیل زید آصف نے کہا کہ یہ عدالت کی ثوابدید ہے کہ وہ جس وقت بھی ٹرائل جاری رکھے۔ ان کا کہنا تھا 2 گواہ عمران خان کے اپنے بندے تھے، اون چودھری عمران خان کے پرسنل سیکرٹری تھے اور مفتی سعید PTI کے کور کمیٹی کے رکن تھے۔ وکیل نے بتایا آج اتنے کافی ہے، میں اپنے دلائل کل مکمل کر لوں گا، کل 3 سے 4 گھنٹے لوں گا دلائل مکمل کرنے کے لیے، میں کل عدت میں اور کچھ ججمنٹس بھی پیش کروں گا۔ PTI کے وکیل عثمان ریاض گل نے کہا کہ اگر ممکن ہو تو یہ اپنے پوائنٹس بتا دیں، ہم اس پر الجواب آج دے دیتے ہیں، یہ کل دلائل مکمل کر لیں گے۔ کیس کی پروسیکیوشن کے لیے ہمارے پاس 2 آپشن تھے کہ دستاویزات یا زبانی طور پر ثابت کر سکیں۔ بہرحال کل صبح 8:30 بجے تک سماعت ملتوی کر دی۔ کل 13 جولائی ہے، آخری دن ہے جج صاحب کے پاس فیصلہ سنانے کا۔ اب اس میں جب 12 بجے وقفہ ہوا تو جج صاحب کی جانب سے پوچھا گیا دوران سماعت کہ وہ آج سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ سنانا تھا، اس کا کیا بنا؟ جج افضل مجوکا صاحب نے وکلا سے پوچھا کہ وہ سپریم کورٹ والے فیصلے کا کیا بنا؟ تو خیر وہ جج صاحب میں ہر بندہ پوری قوم انتظار میں تھی کہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ اچھا، لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے آج فیصلہ جاری کیا ہے بجلی کے بلوں سے متعلق، جو نیپرا کو حکم جاری کیا ہے اور نیپرا کو بلوں سے اضافی چارجز اور ٹیکسز ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ نے رضوان الہی ایڈوکیٹ کی درخواست پر بجلی بلوں میں اضافی چارجز اور اضافی غیر قانونی ٹیکسز میں اضافے کے خلاف درخواست دائر کی تھی، جس میں نیپرا کو فریق بنایا گیا تھا۔ عدالت نے دلائل مکمل ہونے کے بعد آج جمعہ کو فیصلہ سناتے ہوئے نیپرا کو ہدایت کی ہے کہ وہ 4 ہفتوں میں صارفین بجلی کے اعتراضات سن کر غیر قانونی ٹیکس ختم کرے، اضافی چارجز کے خلاف شکایات سن کر انہیں بھی ختم کیا جائے۔ عدالت نے فیصلے میں لکھا کہ عوام کو بنیادی سہولیات فراہم کرنا حکومت کی آئینی ذمہ داری ہے۔ حکم نامے میں ہدایت کی گئی کہ بجلی کے تمام متاثرہ صارفین نیپرا سے رجوع کریں، اگر داد رسی نہ ہوئی تو پھر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ عدالت نے پٹیشنر رضوان الہی کی پٹیشن بطور شکایتی درخواست نیپرا کو بھیجنے کا بھی حکم جاری کر دیا۔ صنم جاوید کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عدالت نے ان کو رہا کرنے کا حکم دیا، اور چونکہ تحریری فیصلہ نہیں جاری ہوا تھا تو اس وجہ سے ابھی تک رہائی مکمل نہیں ہوئی تھی۔ آج تحریری فیصلہ یہ 14 صفحات پر مشتمل ہے، اپرووڈ فار رپورٹنگ ہے۔ جسٹس اسد جاوید گھرال صاحب اس کے ہیڈ تھے اور علی ضیاء باجوہ صاحب اس کے دوسرے ممبر تھے۔ میں آپ کو آخری پیراگراف سنانے لگا ہوں۔ فار وٹ ہیز بین ڈسکسڈ ابو وی آر آف دی کنسیڈرڈ ویو دیٹ نو انکریمنیٹنگ مٹیریل از اویلیبل آن دی ریکارڈ ٹو کنیکٹ دی پٹیشنر ان FIR نمبر جو 10/5/2023 کی FIR ہے گجرانوالہ کی، کوئی ایسا مٹیریل نہیں ملا کہ صنم جاوید کو اس مقدمے کے ساتھ جوڑا جائے۔ ان ریکویسٹ آف اوفینس انڈر سیکشن، آگے سیکشنز کا ذکر ہے اور تھانے کا ذکر ہے، رجسٹرڈ پولیس اسٹیشن کینٹ گجرانوالہ، اینڈ دی انویسٹیگیشن لانچڈ ان دا سیٹ کیس اگینسٹ دی پٹیشنر از اے ریزلٹ آف میلافائڈ اینڈ الٹیریئر موٹیو، اور اس مقدمے میں صنم جاوید کے خلاف تفتیش شروع کرنا یہ بدنیتی ہے اور ان کے مقاصد کچھ اور ہیں، یہ جج ڈویژن بینچ لکھ رہا ہے۔ آگے سنیے، ایز سچ وائل ایکسیپٹنگ دی کرمنل ریویژن شی از ڈسچارج فرام دی افورسیڈ کیس، اس کو اس مقدمے سے بری کیا جاتا ہے، ڈسچارج کیا جاتا ہے۔ لرنر ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل آن انسٹرکشن اسٹیٹس دیٹ دی پٹیشنر از ناٹ ریکوائرڈ ان اینی ادر کیس، جو پروسیکیوٹر جنرل پنجاب ہے، پنجاب کا، اس کے جو ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل ہیں، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ اس مقدمے کے علاوہ صنم جاوید کسی اور مقدمے میں نامزد نہیں ہیں، یہ عدالت کو بتایا گیا۔ Learned Deputy Prosecutor General on instruction states that the petitioner is not required in any other case, as such she shall be released from the jail immediately، اس کو فوری طور پر جیل سے رہا کیا جائے۔ Before parting with this order, it is observed that an act of investigation officer for involving the petitioner in series of cases on the same charge after making her arrest in case FIR number 96/23 کہ جو جناح ہاؤس کا کیس ہے 96/23، اس میں گرفتاری کے بعد سیریز آف FIRs میں ان کو گرفتار کرنا، ایک ہی وقوع کی بابت یا ایک ہی الزام کی بابت سیریز آف FIRs میں گرفتار کرنا، رجسٹرڈ ایٹ پولیس سرور روڈ لاہور از کلرڈ ود میلافائڈ انٹینشن، یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ بدنیتی پر مبنی ہے، and ulterior motives and the sole purpose of the same was to defeat the judicial system، کہ جب عدالتیں کسی کو رہا کرتی ہیں اور اس کے بعد اس کو کسی اور مقدمے میں، پھر کسی اور مقدمے میں، پھر کسی اور مقدمے میں، تو یہ عدالتی نظام کو تباہ کرنے اور عدالتی نظام کو شکست دینے کے مترادف ہے کہ آپ ایک ہی الزام کی مختلف FIRs میں بیل کے بعد، ضمانت کے بعد گرفتار کریں، ضمانت کے بعد، یہ جوڈیشل سسٹم کو ڈیفیٹ کرنے کے مترادف ہے اور یہ بدنیتی ہے اور اس کے اور مقاصد ہیں۔ اینڈ دی سول پرپز آف دا سیم واز ٹو ڈیفیٹ دی جوڈیشل سسٹم۔ انفارچونیٹلی، بڑی بدقسمتی ہے، دا ڈپٹی کمشنر لاہور اینڈ گجرانوالہ، DC لاہور اور گجرانوالہ آلسو پلیڈ ایکٹیو رول وائل ایشوئنگ ڈیٹینشن آرڈرز انڈر دی MPO،
کہ ایم پی او کے تحت ڈی سی گجرانوالہ اور ڈی سی لاہور کی بھی کا جو کردار ہے وہ صحیح نہیں ہے. وہ ایم پی او کے آرڈر جاری کرتے رہے وین دی پٹیشنر واز آلریڈی ان جیل. حالانکہ وہ پہلے ہی جیل میں تھی، اس کے باوجود ڈی سی لاہور اور ڈی سی گجرانوالہ ان کے ایم پی او بھی جاری کرتے رہے. دیئر ایکٹس کال فار اسٹرکٹ ایکشن، ان کے جو کارنامے ہیں اس کے اوپر سخت ایکشن بنتا ہے. لیکن وائل شوئنگ اے گریس دس کورٹ از ناٹ ایشوئنگ اینی ایڈورس آرڈر اگینسٹ دیم، عدالت جو گریس شو کرتے ہیں ان کے خلاف کوئی ایڈورس ایکشن نہیں لے رہی. ود دا ایکسپیکٹیشن، اس امید کے ساتھ، دیٹ ان فیوچر دے شیل ناٹ فرسٹریٹ دی جوڈیشل آرڈرز، کہ وہ مستقبل میں عدالتی آرڈرز کو فرسٹریٹ نہیں کریں گے. ایٹ دا سیم ٹائم ریمانڈ گرانٹنگ کورٹس، جو دہشت گردی عدالتیں جو ریمانڈ دیتی ہیں، آر کاشنڈ، وہ احتیاط برتیں، دیٹ وائل ڈیلنگ ود ریکویسٹ آف ریمانڈ دے شوڈ کیپ ان مائنڈ دی بائنڈنگ پروناؤنسمنٹس آف دی اپیکس کورٹس اینڈ فنڈامنٹل رائٹس آف اکیوزڈ. جو دہشت گردی عدالتیں وہ آنکھیں بند کر کے نہ ریمانڈ دینا شروع کر دیں، بلکہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو مد نظر رکھیں، ہائی کورٹس کے فیصلوں کو مد نظر رکھیں، اور جو ملزم ہے اس کے بنیادی انسانی حق کا خیال رکھیں. یہ کیا ہے کہ آپ کو جس مقدمے میں کوئی گرفتار کر کے لے آئے تو آپ اس میں ریمانڈ دے دیں. مد نظر رکھیں being the pronouncements of the apex courts and fundamental rights of an accused enshrined in the constitution, particular article 4, 9, 10, 10A and 13. We will conclude with a quote from the on liberty. آزادی کے حوالے سے ایک جو ہے کوٹیشن ہے، اس کو عدالت نے a state which drafts its men in order that they may be more declined instruments on its hands even for beneficial purposes will find that with small men no great thing can really بھی accomplished. یہ انہوں نے کوٹیشن لکھی. کاپی اب اگلی چیز جس کے اوپر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اب ڈاکٹر یاسمین راشد، باقی عمران خان کے بھی مقدمات ہیں، تمام کو عدالت نے یہ ججمنٹ دے دی ہے. کاپی آف دس ججمنٹ بی سرکولیٹڈ امنگسٹ آل دی جوڈیشل آفیسرز، پورے پنجاب کے ججز کو بھیجی جائے، ڈی سیز آف تمام صوبوں کے، آئی جی اور پولیس افسران پورے صوبے کے، تھرو دی رجسٹرار آف دس کورٹ فار گائیڈنس اینڈ اسٹرکٹ کمپلائنس، کہ ان کے لیے گائیڈ لائن اور اس کے اوپر ہر صورت عمل درآمد کے لیے یہ پورے پنجاب میں پھیلا دی جائے. اور اپرووڈ فار رپورٹنگ بھی اس کو کر دیا ہے معزز عدالت نے. آج چونکہ مصدقہ کاپی ابھی نہیں ملی تھی، کل مصدقہ کاپی ملنے کے بعد صنم جاوید کل رہا ہو جائیں گی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وہ ممبر صوبائی اسمبلی بھی بن جائیں گی. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.